جی سرو صاحبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. صوبائی اسمبلی سندھ کے قواعد و ضوابط شک 2256 کے تحت مندرجہ ذیل قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش کرنا چاہتی ہوں. یس یو آر الاؤڈ. آج آپ کے پاس آئی ہے اس کی کاپی، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج حکم محرم الحرام کو خلیفہ دوم مراد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں 22,55,000 مربع میل رقبے پر اسلامی پرچم لہرایا گیا. آپ نے اپنے دور خلافت میں عدل و انصاف کا ایسا نظام قائم کیا کہ دنیا کو عدل سے بھر دیا. اس لیے پوری دنیا میں عدل فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ کے لیے ضرب المثل بن گیا. یہ ایوان آج حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو سلام عقیدت پیش کرتا ہے. میم اسپیکر، میں اس پہ گفتگو بھی کرنا چاہوں گی. کوئی اور پڑھنا چاہے گا تو پھر جی.